السلام علیکم جی دوستو، سب تو پہلے میاں ہم صاحب ال دوبارہ رجوع کر دیں، چونکہ ویڈیو دا کلپ کافی لینتھی ہو گیا سی، تو میں کہتا دوسرا کلپ بنا لیے۔ میاں صاحب ہے تسی دوسرے کھڈے دے وچ لے کے آئے ہو مینو، تو یہ کہڑی بریڈ ہے؟ یہ دوستوں ذرا دسو۔ میں جی 2015 اچ جی بہو مزہ صاحب کو کبوتر خریدیا سی۔ اچھا جی، انہوں نے میرا تعلق بنیا سی ادو جی، نہیں خیر ادو میں خریدا نہیں گیا سی، بعد تو پھر آہستہ آہستہ تعلق ڈیولپ ہو گیا، ان پر آنے بڑے اچھے جی پیار کرتے ہیں جی جی۔ وہ کبوتر نو جی میں چلایا، اچھا جی، تقریباً ساری ان کی بریڈ ہے، پھر میں رکھیا بھی انہوں نے نام تو سی، اچھا بہو مزر والے بی ایم ڈبلیو دے نام، اچھا جی۔ کبوتر میں تمہیں شو کراں گا، یہ کبوتر ہے پر خوبصورتی دی بھی انتہا ہے۔ دیکھو جی میں پریکٹیکل آدمی، میرے کو انہیں باہر آ جاؤ اگر لائٹ چو لینا۔ ہاں جی ایک منٹ صرف، کلر شیپ لئیے دی بنا، میرے کو ورک کیتا تے کھڈے چو پیا ہے۔ زین بھی جڑا کبوتر اڑ کو کم نہیں نا کردا، ساڈے کھڈے چو نہیں ہوندا۔ کیا بات، آو سر ایک منٹ ذرا ادا اس کلوز اپ بھی دکھائیے سب دوستاں، جڑا کام کرے گا ساڈے کول وہ ہی رہے گا، دوسرے دا کام ہی نہیں۔ ٹھیک ہو گیا جی جی، پر دکھانا سر یہ بہت اچھا جی، ماشاء اللہ کیا بات ہے، ایکسیلنٹ۔ جی یہ ہیں دوستو بی ایم ڈبلیو بریڈ کے کبوتر، میں نام تو ہی رکھ دیتا سی، اچھا جی پیار پیار میں کہا ٹھیک ہے بس۔ میاں صاحب کو پانچ سات جڑے اپنے فیورٹ نے نا، انہوں نے ایک بار ساری ان دی لاچ ہونے مسن دے پتراں دے تیاں دے نے، اچھا جننے بھی تسی دیکھ رہے ہو نا جی، مگر اج جڑا میرا موسٹ فیورٹ ہے جڑا اج کل مینوں بہت اچھا ہے، بھی بہت پسند آ رہا ہے۔ کیڑا جی؟ اے کانٹے والا ہے، ٹرے جا رہا ہے کہ دسو کیڑے والا ہے؟ اے والا جی، اے اوندا بیٹا ہے، اے اوندا بیٹا ہے۔ لو جی دوستو دیکھو ایسے کبوتر پورے پاکستان دے وچ بہت بہت نامور استاد ہیں، لیکن ایسے ٹاپ ریڈر میرا جی فیورٹ ہے پٹھے والے، دسواں صاف کر رہے ہیں، اے جون سرا، اے اون دی تھی دا بچہ ہے، اے میرا بہت فیورٹ ہے اس وقت، تسی کہہ لو کہ ایسے کھڈے جو میری پسند ہے بچہ۔ اچھا ماشاءاللہ، مجھے نو جس کیٹیگری جو میں دیکھنا بندے بڑے کمپلیٹ پوائنٹس نے۔ اچھا ماشاءاللہ، اے پھر اگوں دے دو تین بیٹے پھر رہے نے، اسے دی ہاں بڑے دے، پھر اے اون دی اگو بیٹی دی بیٹی ہے۔ جگہ بڑی نا آئیڈیل ہے، ہاں جی یہ میرا اڈن والا کھڈا سی پہلے، تو میں گھروں شو کر رہا، اچھا جی پھر میں نو بریڈنگ جو کنورٹ کر دیتا، ایسا بنا دے بچے جی جی۔ تو جی ابھی اے نارے کے مادی کل سی لیا، اے مادی جی بڑے دیتی ہے، واہ واہ سبحان اللہ جی، اندا اندی پٹھی تنو ڈیر دے شو، میاں صاحب کلی پٹھی مادی پھڑو جی، اے جڑی بڑے دیتی ہے، انو باہر چھڈو، وہ کبوتر بھی پھڑو جڑا یہ بھرا ہے کانٹیاں کا، یہ جا سامنے جا یہ بھی باہر چھڈ دو، اور یہ بھی انہاں دا بھرا ہے، ہاں جی یہ پہلے یہ کلر جو پھڑو تسی، اپنا جڑا تہاڈا فیورٹ پٹھا ہے وہ بھی پھڑو، وہ تے کسے کو پسند ہی نہیں آنا، تسی اے جو سر آ جائے، اے ان دی پٹھی دا کون، لیکن یہ دو سال بعد بنے گا نا جی، اپنے اصل رنگاں دے وچ آ جائے گا، میرا تے جی یہ خیال ہے کہ شاید اے کھڈے جو سب تو اچھا ہے۔ اچھا ماشاء اللہ، باقی ہر بندے دی ایک اپنی پسند ہے۔ لو جی دوستو، سب دوستاں نوں پتہ ہے کہ سانوں ذرا فوٹو جینک کبوتر پسند نے، تے میں اپنی اس بریڈ دے وچوں جڑے میرے ٹاپ فیورٹ سی میں وہ باہر کڑھا کے تہانوں انہاں دا شوق کرا رہی ہاں۔ نہیں بھائی تسی اس سائڈ تو ادھر آ جائیں، سب کیا بات ہے جی، کیا بات ہے، سپر کلیکشن، اور مزہ آ گیا جی ایک دفعہ کبوتر دیکھ کے۔
سبحان اللہ جی، پٹھی دا بچہ نہیں دیکھا کھانے باہر آیا، کیا بات ہے جی، مزہ آیا جی سارے دوستاں نوں کبوتر بازی دا، یقین کرو کہ اج گرمی بھی بڑی ہے لیکن میں تانوں اپنے ال کیمرہ کر کے دکھا دینا کہ مینوں ذرا بھی گرمی نہیں لگ رہی اور ذرا بھی پسینہ نہیں آیا، ایسے اعلیٰ کبوتر نے ماشاءاللہ، کہ یقین کرو کہ روح تازہ ہو گئی ماشاءاللہ، اے دیکھو انہاں دا ہنی بھائی، اس پٹھے دی پکچر لازمی بنایا جی میری یاد میرے لیے، ہنی بھائی کہ نو آفٹر ٹو ایئر دیکھا گے انشاءاللہ جی، بناؤ اندر فرنٹ آن جو جی ہلکا جہاں سیدھا کرو، بس کیا بات ہے، لے اندی پہن میرے کو بہت اڈی جی آج جیٹ چو، اچھا جی بہت اڈی میاں صاحب پر ہو جڑی ہو دی تی ہے وڈے دی نالی کھڑی پہ ہو دے، ہاں جی ہاں جی، اور دیکھو ایس رائٹ سائیڈ دے بچے نے دونوں بچے بھی ہوندے ہیں، اے اورلے بچے دونوں ہی دے ہیں ایسے ہمادی دے ایسے مادی دے، سبحان اللہ جی، کہ بچہ آ گیا میں تو انہوں دی کھڑت سب دوستان میں شوق کرانا، اے دیکھو جی اے پین پرا کھڑے نے دونوں، ہاں جی اے پین پرا، لو سر آ جاؤ میاں صاحب کھول دیو دروازہ جان اندر، لو جی دوستو ساڈے نال رہنا انشاءاللہ، ٹھیک میاں صاحب اتھوں ڈیرے دا کنا فاصلہ بھلا، پھر تے نال ہی رہاں گے اسی، لائیو بند نہیں کراں گے، کبوتر نہیں اڑایا، اچھا پٹھی جی ہوں ان دسواں ڈگ گیا جی، ہاں جی بگلان دیا لے کے جی بالکل گرائی جی، رنگ لگی ہوئی جی، اے جی لال پری پیور جی جی ڈب والا ٹیڈی کراس پیو، کہنا نا جی میں بین بھی رکھا سی، بندے جی نہیں اکل ہے یقین کر رہے، اسی جی گل کی جی ان کی میں سنت تمہیں ایویں دینا وا کہ ایک مہینہ اور بارہ دن بعد ہے میری واپس آئی سی، اور ان کی حالت تھی ہلے دیکھ لو کہ ہلے صاف نہیں، ہلے صاف پوری نہیں ہوئی، ہاں جی میں ہو جی کبوتر نہیں اڑائے، کنی اگ پئی ہے جی، ہر پھرت میرے وڈے کبوتر تو اتنے نکل کے پہنتی سی، اچھا ہالے بھی دسواں نے نہیں گرایا ادو چھ پر سی، اور تھی کہہ لو کہ انہوں میری نظر لگ گئی، میں کہا یا اللہ پاک ہے بچ جائے اور میں انہوں جوڑے لاؤں، کیا بات ہے، سیکنڈ لاسٹ پھرت تیار آئے گی، اور میں جی ان کا 50,000 روپئے انعام رکھا سا، اچھا جہاں بندہ مینو دے گیا ٹیلیفون کا نمبر آن جی پیا جی یہ پیا ہے جی جی بالکل ٹھیک ہے، اپنے جوڑے کی کڑی بس طرح ہی پی ہوئی ہے جی ٹھیک ہے، مینو کسی نے نہ ان کا فون کیا کیونکہ پھڑی ہی نہیں گئی، تو میں اپنے ماوت کو کہنا سی میں کہ یار وہ زندہ نہیں ہے، اگر وہ زندہ ہوئے تو میرے کول ہوئے، ہائے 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 کیا بات، ایک دن ثابت کیا میں تو اتنے پھر رہی سی، میں تمہیں ایکسائٹمنٹ نہیں بیان کر سکتا، اور انہیں تمہیں کو پٹھی دکھانا وا، کیا بات ہے جی، بہت اچھے جی میاں صاحب، اللہ والا جو منہ جو میرے نکل رہا ہے وہ سچ ہو رہا ہے، نہیں جی تم سمجھ رکھ دیو سچا نہیں کہڑی گل، نہیں دیکھو جی یہ ماشاء اللہ ان کا بچہ جی، جی تم انہوں دکھا سکو ان کی اکھ اگر نظر آ سکے کوئی بہت چھوٹا لے دے جی، ایک سیکنڈ میں پہلے کلیئر کرا، بہت نیال ہے جی پر دکھانا ذرا، بال سارے پار کچے، ہور کی کندہ ہو سکتا ہے،
ਇਸ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਕੀ ਹੋਣਾ? ਸਹੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ। ਔਰ ਛਾਤੀ ਦੇਖੋ, ਔਰੀ ਦੁਮ ਦੇਖੋ, ਚਿਹਰਾ ਦੇਖੋ ਬੰਦਾ, ਬਹੁਤ ਖੂਬਸੂਰਤ ਦੇਖੋ, ਬਹੁਤ ਖੂਬਸੂਰਤ, ਬਹੁਤ ਲਾਜਵਾਬ। ਇਹ ਜੀ ਮੇਰੇ ਬਹੁਤ ਸ਼ੌਕ ਵਾਲੀ ਪੱਟੀ ਜੀ, ਬਹੁਤ ਸ਼ੌਕ ਵਾਲੀ। ਕੁੱਤੀ ਨੇ ਚਾਰ ਰਾਤਾਂ ਰਹੀ ਹੈ ਜੇਠੀ ਚ। ਅੱਛਾ, ਚਲੀਏ ਮੈਂ ਸਰ ਦੇ ਦੇਤੇ। ਚਲੋ ਜੀ, ਇਹ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਜੀ ਬਣਾ ਰਿਹਾ ਮੈਂ ਨਵੇਂ ਕਬੂਤਰ ਚੀਨੇ। ਅੱਛਾ ਜੀ, ਇਹ ਵੀ ਸ਼ੋਅ ਕਰੋ। ਅੱਛਾ ਜੀ, ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਕੈਮਰਾ ਫੜੋ। ਲਓ ਜੀ, ਇਹ ਬਿਲਕੁਲ ਬੱਚਾ ਜਿਹਾ ਲੈ। ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪਰਾਂ 'ਚ ਜਿੰਨੀ ਤਾਕਤ ਹੈ ਨਾ, ਇਹ ਜਦੋਂ ਉੱਡਣਗੇ ਨਾ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ ਕਿ ਉੱਡੇ ਨੇ ਅਤੇ ਉੱਡ ਕੇ ਨਹੀਂ ਬੈਠੇ। ਕਦੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਦੇਰ ਉੱਡ ਕੇ ਨਹੀਂ ਪੈਣਗੇ, ਜਦੋਂ ਵੀ ਉਹ ਪੈਰ ਚੁੱਕ ਲੈਣਗੇ ਨਾ ਜੀ, ਉੱਡ ਕੇ ਪੈਣਗੇ। ਬਾਹਰ ਦੇਖ ਲਓ, ਰੱਖ ਵੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਦੀ ਦਾਤ ਨੇ ਇਹਨੂੰ ਕਮਾਲ ਹੀ ਲਾ ਦਿੱਤੀ। ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਸ਼ਾਇਦ ਚੀਨਿਆਂ 'ਚੋਂ ਅੱਖ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਸਾਰੇ ਤੇ। ਅਸਲ ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਕਲੀਅਰ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਦੂਰ ਕਰੋ ਕੈਮਰਾ, ਹੋਰ ਹੁਣ ਨਜ਼ਦੀਕ ਕਰਕੇ ਫਿਰ ਲਈ ਜਾਓ ਨਜ਼ਦੀਕ। ਆ ਜਾਓ ਨੀ ਭਾਈ, ਤੁਹਾਡਾ ਹੀ ਕੰਮ ਹੈ। ਆ ਜਾਓ ਹਨੀ ਭਾਈ, ਜ਼ਰਾ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਜ਼ਰਾ ਦਿਖਾਉਣਾ। ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਕੀ ਰੱਖਿਆ ਜੀ ਤੁਸੀਂ? ਮੈਂ ਅਜ਼ੀਮ ਭਾਈ ਵਾਲੇ ਜੀ ਨੇ। ਅਜ਼ੀਮ ਭਾਈ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਨਾ, ਪਰ ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਹੈ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਮਾਂ ਜੀ ਮੈਨੂੰ ਉਸਤਾਦ ਰਾਣੇ ਅਜ਼ੀਮ ਭਾਈ ਨੇ ਦਿੱਤੀ ਸੀ, ਮਤਲਬ ਕਹਿ ਲਓ ਕੁਛ ਟਾਈਮ ਲਈ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਹੀ, ਹਾਲੇ ਮੈਂ ਭੇਜੀ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ। ਅੱਛਾ ਜੀ, ਪਰ ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਬੜਾ ਇੰਟੈਲੀਜੈਂਟ ਹੈ। ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਜੀ, ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਇਹ 10 ਪਰ ਸਾਫ਼ ਕੀਤੇ ਜੇ ਪਹਿਲੀ ਇਨਕਰੀਜ਼ ਕਰੇਗਾ, ਜਸਟ ਨੇ 10ਵਾਂ ਪਰ ਸਾਫ਼ ਕੀਤਾ ਜੀ। ਮੈਂ ਵੈਸੇ ਆਪਸ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਮੈਂ ਇੰਨੇ ਅੱਛੇ ਰਿੰਗਾਂ ਚੋਂ ਚੀਨੇ ਕਬੂਤਰ ਨਹੀਂ ਦੇਖੇ। ਰਾਸ਼ਦ ਭੱਟ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਇੱਕ ਤੁਸੀਂ ਗਿਫਟ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਕਬੂਤਰ, ਮੈਂ ਦੇਖਿਆ ਉਹਦਾ ਜੋੜਾ ਵੀ ਲਾਇਆ ਮੈਂ ਜਾ ਕੇ ਉੱਥੇ, ਟੈਡੀ ਕਬੂਤਰੀ ਨਾਲ ਗੋਲਡਨ ਕਬੂਤਰ ਸੀ, ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ ਬੱਚੇ ਉਹ ਵੀ ਉਡਾ ਰਹੇ। ਉਹ ਲੱਖ ਵਾਲਿਆਂ ਦੇ ਕਰਾਸ ਚੋ ਕਹਿੰਦੇ ਬੱਚੇ ਨਹੀਂ ਖਾਂਦਾ। ਇਹ ਅੱਗੇ ਆਹ ਹਾਂ ਹਾਂ, ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ। ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਵੈਸੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਯਕੀਨ ਕਰੋ ਵੀ ਮੋਹਰ ਲਵਾਏਗਾ ਬੱਚਾ ਅਗਰ ਕਿਸੇ ਤੋਂ, ਲੇਕਿਨ ਬ੍ਰੀਡਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੋਹਰ ਲਵਾਵਾਂਗੇ, ਇਹਨੂੰ ਰੱਖ ਲਾਂਗੇ। ਹਾਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਬਹੁਤ ਹੀ ਅੱਛਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਬੱਚੇ ਸ਼ੋਅ ਕਰਾਉਣਾ, ਆਪਣੇ ਸ਼ੋਅ ਕਰਨ ਲਈ ਲੱਖ ਵਾਲਿਆਂ ਜੋ ਕੱਟੇ ਹੋਏ ਨੇ। ਅੱਛਾ ਜੀ, ਇਹ ਜੀ ਦੋਸਤੋ ਸਾਰੇ ਲਾਲ ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਕਬੂਤਰ ਨੇ, ਕੁਛ ਪਿਓਰ ਲੱਗੇ ਨੇ, ਕੁਛ ਕ੍ਰੋਸ ਲੱਗੇ ਨੇ। ਟਾਈਮ ਹਨੀ ਭਾਈ ਸ਼ਾਰਟ ਹੈ ਹਮਾਰੇ ਪਾਸ, 3 ਵਜੇ ਮਤਲਬ ਜਮਸ਼ੇਦ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਤਰਫ ਜਾਣਾ ਤੋਂ ਨਿਕਲੇ। ਹਾਂਜੀ, ਮੈਂ 2 ਬੱਚੇ ਸ਼ੋਅ ਕਰਾ ਉਹਦੇ ਚੱਲੀਏ। ਹਾਂਜੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰਾ ਨਾ ਹੁਣ ਭੁੱਖ ਲੱਗ ਰਹੀ ਬਹੁਤ, ਮੈਂ ਨਾ ਜ਼ਰਾ। ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ, ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਇਹ ਜੀ ਲੱਖ ਵਾਲੇ, ਲੱਖ ਵਾਲੇ ਦੇ ਪੋਤਲੀਆਂ ਪੋਤਲੀਆਂ, ਇਹ ਮੇਰੇ ਬਹੁਤ ਸ਼ੌਕ ਵਾਲੇ ਬੱਚੇ। ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਜੀ, ਮੈਂ ਦੇਖਣਾ।
جی اللہ پاک نے کمپلیٹ حسن دیتا کتوں نہیں کمی سی. کیا بات ہے جی, موتی جڑے ہوئے ہیں سبحان اللہ جی, بہت خوب میاں صاحب ان سب دوستوں کا شکریہ کر دوں. چاری موبائل بھی اتنا گرم ہو گیا کہ چلیے بھائی کیمرہ لاؤ تے نال نال لائیو بھی رکھیے میاں صاحب تے نکلیے. چھاتی بنا لو بار جی تھی کوئی بنا ہے جی جی, ٹائم بہت شارٹ ہے. اور جی دوستو ٹائم ہو گیا ہے 2:20 اور ان شاء اللہ تعالیٰ زیادہ سے زیادہ 20 سے 25 منٹ اور ادھر لگائیں گے میاں احمد صاحب کے ڈیرے پہ. تو ان شاء اللہ پورے 3 بجے آپ کو جو ہے نا ملک ایاز کھوکھر صاحب کی چھت سے لائیو ملیں گے. اور چلتے ہیں سب دوستوں کا جو میرے ساتھ ہیں ان کا شکریہ ادا کرتے چلتے ہیں. بلکہ ابو جی تسی تے ہنی آ جاؤ اپنی گڈی دے وچ, میں تے حمد بھائی جڑا نا انہاں دے نال